الله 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 الله. لیکن نفل چھنہ کانہ لوکٹ چیزا کہیں تہ نفل چھ بوڑ چیز ہمیشہ تو یاد نفل نفل کیم خطر تھوئی میوش رمضان مز ورمت مس نفل کیم خطر آو نفل آو ایم موجوب یمو سوچو تو نفل تو سنت معمولی چیز کی نفل تو سنت چھ ڈک نفل تو سنت کیا چھ یہ چھ دن ڈک فرض نفل تو سنت چھ ڈک گن کتھ فرض یہ چھنہ خاموک ما معمولی چیزا کی چھ حدیث مز آمد حدیث مز چھ آمد حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قیام کے دوہ اکھ نفر آن امسی نماز گوڈ پوچھ کر سارے کھو تو گوڈنچ پوچھ آج محشر مز کتھ مز نماز روز محشر کی جان گداز بود اولین پرسج نماز بود گوڈنچ پوچھ کسی کرنا نماز آج گم امت سگین نماز نہیں بے خبر نماز ہے نماز ہے نہیں کی ہاں لوگ موسم آپ گرمی ہے صبح سے آسان ڈائی نفر مسجد میں گرنے سے آسان دینک ٹھیکدار بنو مسجد کن خیال گسان اور نماز تراوی حدیث من چھ آمت من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کافر جز نماز ترائی صبح کفرس کری حضرت احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرمایا چور امامت ماشی ٹوٹل کو کافر ٹوٹل کو کس حضرت امام شافعی تے امام مالک بنا نماز تراون ول کافر بناون کی لیکن قتل کر کیا یہ کر ہم تراو نہیں اگر حکومت او تو شو پتہ من کیا بن ہو کیا بنا احمد ابن حنبل احمد ابن حنبل سے ٹوٹل بنا کافر گاو اور امام شافعی امام مالک رحمۃ اللہ بنا نہ کافر نہ گن تو چھ مار حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ وہ مریون مکی تھین جیل خانہ مند بند امس کڑو کوچو مرتا تھی کیت امس دوہ تے ہاک پاک دگا تے کری سوری نماز یہ شو یوت سخت نماز مس لیکن اس کیا گمت یل کی فرض شریف پڑھنے خاطر تیار نفلن کیا کر فرض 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 ترا فرض ترا و جو یوت بوڑ گنا اور جماعت اگو فرض ترا و بیگ جماعت جماعت شنی اجازت ترا نو کی کیا ونی تا حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ارشاد وچھو کہ لوک نماز سستی کران تو بس منافق کرا حضور اسلام فرمو بخاری نے روایت چھ مچ دل یسان ام لوک یم زن نماز یمان چھن کی عذر بغیر چھ نماز یمان کی جماعت یمان کی مے چھ دل ونان بون کنس نفر سے پر مانگ پت ون کنس سے پر نو جماعت اور پت گس بہ گرن کوش گری بیہت لوکن ون لڑکن ون توہن زون اور بدم تہن گرن نار یم زن مسجد چھ نیوان نماز پر جماعت حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی تو چھو پتہ کو جلیل قدر صحابی نم چھ نابینا صحابی نابینا صحابی اور یاسن بارما سورہ عباس کو نظر عباس او تولا ان جاءه اما یہ واقعہ جوڑ حضور علیہ السلام نے آئے عرب کی کھج آئے مکہ کی کھج آئے عرب کی کھج آئے حضور اسلام کن کر مینس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے شوز بیت عبداللہ بن ام مکتوم ہم جی کات کران ہم جی کات کران عبداللہ بن ام مکتوم تے کر کے اتنی کات مست پس حضور سے زیادہ توجہ ہمن کر کرت اگر ہم لیڈر ایمان آنن میں گس دعوت دین سہل اگر ہم لیڈر ایمان آنن ورہ لوک آنن ایمان حضور علیہ السلام کور عبداللہ ابن ام مکتوم کن توجہ کی زیادہ توجہ کو کر کمن کن کھوجن کن کو قران اچ آیت گن عبس و تولا ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله یا رسول اللہ اک آما چھو تو برو کن مخلص امی چھو تول محبت تو پیار تو شو نہ امس کن توجہ کم کرا ہمن کن چھو زیادہ توجہ کرا یا رسول اللہ نمن کن کریو توجہ ہمن سنو بلا ہے ہمن شکر تو من گارن سنو بلا اور یوت گئی آیت نج تو پڑھو حدیث مان چھ اگر عبداللہ ابن ام مکتوم سم خان اس حضور علیہ السلام اس یورے تمن سلام کر السلام کیا جو چن بار ما گئی آیت نج چھ یوت رب العالمین سٹو یہ عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ نابینا نابینا حدیث ما شامت اک دای حضور علیہ السلام یا رسول اللہ بوش نابینا اچھن یمان کی خبر چھ مسجد گسن مین خطر دشوار بگس از مسجد نماز پڑھن خطر حضور علیہ السلام فرمواس آن پر گرے کیا پر گرے پر ایم سنو گرے پر یہ دراو بچور یوتھ یہ دراو حضور بولے واپس عبداللہ واپس عبداللہ واپس تم یار تو کیا ہے کیا اسم مس پرسان بس اسم مس پرسان بہ پر گرے نماز بس آما تو نابینا حضور علیہ السلام فرموہس بانگ چھکا بوزا بانگ آواز یا کن مز یار یوان حضور بولے واپس واپس مسجد مز نماز پران گرے زن پران
أمس دیت نہ حضورن اجازت گرِ نماز پرنو کیں تلس چون تو میون کے حال حالانکہ عذر شیما عذر شیما مان اور گزشت انکار لیکن میر پیغمبر دیت أمس اجازت کی نیمس پیغمبر دیت أمس اجازت یم نہ وہ غیر معمولی عذر شے گسان معمولی 10 روپے ایک دنیا ہسا زین دنیا خاطر جماعت ترامان تے تمن کیا بنت اور یم نہ نماز شن تاون پران أكي علماء شوانان اگر غرس ماز اخ بنماز آش اخ بنماز سجن غرن چي من نوصد بات كتن غرن ويل سري از بنماز محلوك محلوك خير برقت كت بلائي كبير سالان پریشنی كاتي كريو اراد سري انشاء الله استعون كو دفع جمعه دوخت اگو حي الصلاة حي الفلا صبح نماز پڑ گونا حي الصلاة حي الفلا بين نمازن پڑ گونا حي الصلاة حي الفلا دنیا من نیو کیا ام نماز بغیر نیو کیا برحال وچھن میں موضوع نماز من تورن کیتا نماز ان کریو تو اراد انشاءاللہ اس پرو گھر پر ناوک نماز آج پرست کان گھر پریشان ہے گھرس مز پریشانی گھرس مز مشکل گھرس مز یہ گھرس مز انا چھ پریشانی پریشانی کیم کر کھڑا پریشانی کر ایسے کھڑا یل اس نماز سین گھر من تریت خیر برکت ہے نا سان تو دنیا پر تعویز سان تو دنیا باقی چیز ہیکن گسیت کی اس کال نماز قائم تو بارات رہے تو مسن بہت بل کت ونا ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے